میں محبوب جوگیزئی قلعہ شفلا تحصیل اور ڈسٹرکٹ قلعہ شفلا سے تعلق رکھتا ہوں. یہ سلیمان مارفور ہے, یہ سلیمان رینج میں جو رہتا ہے اس کو سلیمان مارفور کہتے ہیں. وہ اس کا پھر پنجال مارخور, ایک استور مارخور ہے, وہ نادر علاقے میں ہوتے ہیں. اس کا سینگ اور اس کے باڈی میں فرق ہے. یہ پروگرام طور غرق کا پروگرام 84 سے ہم لوگوں نے شروع کیا ہے. وہ ایسے طریقے سے شروع کیا ہوا ہے کہ ہمارے پاس ایک دوست آیا کہ وہ بلوچستان وائلڈ لائف پر فلم بنا رہا تھا, تو ہم پہاڑ پہ گئے تھے. دس دن گزرے مگر کچھ نہیں ملا. پھر ایک ماجی مارخور اور ایک نر مارخور ملا چھوٹا, انہوں نے شاٹ لے لیا. تو رات کو جب کیمپ پر آئے تو ہم لوگوں نے یہ عہد کیا کہ ہم یہ شکار کو بچائیں گے. تو اسی وقت سے ہم لوگوں نے یہ پروگرام اسی رات سے اسٹارٹ کر لیا, تو آج تک وہ چل رہا ہے. قبائلی علاقہ تھا, کوئی شرارت کرتا تھا, کوئی پھر شرارت کرتا تھا. اسی اثنا میں بہت سے ایسے موقع بھی آئے کہ ہم لوگوں نے جو گارڈز لگائے, ہمارے پاس پیسے بھی نہیں تھے, کسی ادھار سے چلاتے چلاتے پھر ہمیں یہ ٹرافی ہنٹنگ شروع کیا. باہر سے لوگ آتے تھے, این جی او بنایا. تو ابھی ماشاء اللہ ابھی تقریباً 6000 سے اوپر ہے. ہم لوگوں نے پاکستان کا نام روشن کیا اس چیز سے. پاکستان کا نام آگے دنیا میں کہ ایسے جگہ بھی ہے جہاں پر مارخور ہوتے ہیں اتنا زیادہ ہے, اور لوگوں نے خود اپنے آپ کے تحت وہ بچاؤ کمیونٹی کے تحت بچایا ہوا ہے. گورنمنٹ کا اس میں بھی کوئی انوالومنٹ نہیں.